Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilhu fala hadiya lah. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Babu adabi qada al hajati. Kitab al tahara jo Bulugh al Maram ka ek hissa hai aur kitab al tahara ke tahat 6 abwab ho chuke hain aur aaj 7va bab jo aapke samne pesh karne ja raha hu. اور یہ ساتواں باب باب آداب قضاء الحاجت قضاء حاجت کے آداب کے تعلق سے اس کے اندر بیان کیا گیا ہے. قضاء حاجت کسے کہتے ہیں؟ پیشاب پاخانہ ٹوائلٹ وغیرہ جو ہے جو انسان کے جسم سے نکلتا ہے اسے قضاء حاجت کہا جاتا ہے, یعنی اس کی ضرورت کو پورا کرنا ہے, پیشاب پاخانہ. اسی کے کچھ آداب اس باب میں بیان کیے جائیں گے تفصیل کے ساتھ انشاءاللہ. ساری احادیث آپ کے سامنے جو اس کتاب کے اندر پیش کی گئی ہے اسے پیش کرنے کی کوشش کی جائے گی. اللہ سے دعا, اللہ تعالیٰ مجھے پیش کرنے کی ہمت عطا فرمائے اور توفیق دے, اور آپ تمام کو سننے کی اور ہم تمام کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. دیکھیے, اس باب کے اندر اکثر احادیث تو صحیح ہے لیکن کچھ روایتیں ضعیف بھی آئے گی سند کے اعتبار سے, لیکن اس کا مفہوم اور معانی بہت ہی بہتر اور ہماری زندگی کے لیے بہت بہتر ہوتا ہے. اس لیے ان احادیث کو بھی اس میں ذکر کر دیا گیا ہے جو انشاءاللہ میں جہاں پر ایسا معاملہ ہوگا وہاں پیش کر واضح کر دوں گا. 77 نمبر کی روایت, عن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء وضع خاتمه أخرجه الأربعة وهو معلول. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی کہ انہوں نے کہا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب خلا میں داخل ہوتے تھے تو اپنے انگوٹھی کو نکال کر رکھ دیتے تھے. اسے ابو داؤد, ترمذی, نسائی اور ابن ماجہ نے روایت کیا ہے, اور اسے معلول, ابو داؤد نے اسے معلول کہا ہے. اس روایت کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فعل کے تعلق سے اور صفت کے تعلق سے بتلایا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب پیشاب پاخانے کے لیے جاتے تھے تو اپنے انگوٹھی اتار دیتے تھے, اس لیے کہ اس کے اوپر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا ہوا تھا, یعنی محمد لکھا ہوا تھا اور رسول لکھا, اللہ لکھا ہوا تھا, اس لیے اس کو اتار دیا کرتے تھے. ایک چیز اور ہے کہ الخلا, خلا کا لفظ جو ہے یہ بنا ہے خالی جگہ سے. پہلے کے زمانے میں یا آج بھی اکھڑ دیہات یا جنگل میں رہنے والے لوگ پیشاب پاخانے کے لیے جنگلات میں جاتے ہیں اور وہاں جا کر اپنی قضاء حاجت پوری کرتے ہیں. خالی جگہ پر جاتے ہیں جہاں پر کوئی انسان نہ ہو, کسی طرح کی کوئی راستہ نہ ہو, اور وہ جگہ جہاں پر پیشاب پاخانہ سے منع کیا گیا ہو اس کے علاوہ جگہ پر جا کر کے پیشاب پاخانہ کیا کرتے تھے. اب وہ خالی جگہ میں کرنے کی وجہ سے اس کا نام ہی پیشاب پاخانے کا نام ہی خلا پڑ گیا. تو اسی لیے جہاں بھی کہیں آج تو بند کمرے کے اندر بھی پیشاب پاخانہ کرنا ہوتا ہے, ماسٹر بیڈ روم وغیرہ بنائے جاتے ہیں, تو ٹوائلٹ باتھ روم ساتھ میں بنایا جاتا ہے, پھر بھی اسے بیت الخلا کہا جاتا ہے. اس لیے کہ خلا یہ عرف عام میں پیشاب پاخانے کے لیے کہا جانے لگا, اور اسی لیے جو انسان پیشاب پاخانہ جہاں کرے گا اس جگہ کا نام بیت الخلا نام دے دیا گیا. اس روایت کے تعلق سے کہا یہ معلول ہے, یعنی اس کے اندر علت موجود ہے, لیکن امام ابن معین نے
جس راوی حمام نام کے راوی کو اس روایت میں معلول قرار دیا گیا ہے تو امام ابن معین نے اسے ثقہ قرار دیا ہے، اور نیز یہ کہ اس حدیث کا حمام کے علاوہ بھی کئی طرق سے یہ روایت مروی ہے، تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ روایت کو تقویت مل جاتی ہے، اور اس روایت کو تقویت ملنے کے بعد ایک مسئلہ استنباط ہوتا ہے کہ جس کسی چیز کے اوپر اگر اللہ کا کلام لکھا ہو یا پھر دین شریعت کے کوئی معاملات لکھے ہوئے ہوں، قرآن اور حدیث کے باتیں لکھی ہوئی ہو، ایسی چیزوں کو لے کر کے جانا منع ہے۔ آج کل موبائل وغیرہ کا دور چل رہا ہے، موبائل کے اندر قرآن مجید اور نہ جانے کتنی چیزیں ہوتی ہیں، تو اس کا کیا حکم ہوگا؟ اگر انسان ایسی جگہ پر ہے جہاں پر وہ اسے باہر رکھنے کی گنجائش ہے تو رکھ دے، اور عام جگہ پر ہے تو اسے اگر وہ رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہے تو اپنے ساتھ ہی لے جائے۔ اور دوسرا معاملہ یہ ہے کہ موبائل جو ہے بذات خود اس کے اوپر لکھی ہوئی کوئی چیز نہیں ہوتی ہے، بلکہ موبائل کے اندر ایپلیکیشن اور نہ جانے کتنے سافٹ ویئر ہے، اس کے اندر ساری چیزیں موجود ہوتی ہیں۔ موبائل ایک ذریعہ ہے، جیسے کھڑکی ہے تو کھڑکی کی طرح سے موبائل ہے، اور موبائل بس ہمیں جب ہم کھولتے ہیں تب وہ دکھلاتا ہے، ورنہ موبائل اس کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے۔ مثلا گوگل کے اوپر بہت ساری چیزیں اندرونی طور پر ہوتی ہے اور سافٹ ویئر کے اندر بھی ہوتی ہے، تو وہ موبائل کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے، تو موبائل اگر کوئی لے کے جاتا ہے تو کسی طرح کی کوئی حرج نہیں ہے، لیکن بچنا بہتر ہے۔ اگلی روایت 78 نمبر کی روایت، وعنہ عنہ کے بارے میں بتلایا تھا کہ اس کے اگلی روایت جو گزری ہوئی راوی سے روایت جب ہوتی ہے تو کہا جاتا عنہ۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل الخلاء قال اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث اخرجہ السبع۔ حضرت انس روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب بیت الخلاء میں داخل ہوتے تھے تو کہتے تھے اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، وہ کہتے اے اللہ میں آپ کی پناہ پکڑتا ہوں خبیث جنات سے اور خبیثہ جنیوں سے۔ خبیث جن مذکر اور مؤنث جنیوں سے میں اللہ تیری پناہ پکڑتا ہوں۔ یہ روایت بخاری، مسلم، ابوداؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ اور سنن کی ساری کتابوں میں موجود ہے۔ اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ جب کبھی ہم پیشاب پاخانے کے لیے جائے تو پہلے یہ دعا پڑھے۔ اب آج کل بیت الخلاء دروازے والے بنائے گئے ہیں تو دروازے میں انٹر ہونے سے پہلے اس دعا کو پڑھ لیں، اور اگر ہم ایسے جنگل، ایسے خالی جگہ مر ہے تو جہاں ہم پیشاب پاخانے لے بیٹھنے والے ہیں اس جگہ پر یہ دعا پڑھ لیں۔ اور آج کل دیکھا جاتا ہے کہ انسان نہ جانے کتنی عورتیں بھی ہیں، کتنے مرد بھی ہیں جو شیطان کے ستائے ہوئے ہیں، جن کے اوپر آسیب ہے، نہ جانے کتنے طرح طرح کی چیزیں اس کے اوپر لوگ کہتے ہیں، اور حقیقت میں جادو جنات اثرات ہوتے ہیں اور پریشان بھی ہوتے ہیں۔ تو اس کی ایک اہم وجہ یہ بھی ہے کہ دعا پڑھے بغیر بیت الخلاء میں جانا، تو بیت الخلاء میں جانے سے پہلے اس دعا کو ضرور پڑھ لیں۔ اس دعا کو پڑھنے کا فائدہ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا، اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ جنات، جن اور آصف وغیرہ کے فاحملوا انا وغلام نحوی، تو حضرت انس رضی اللہ عنہ وطن من مائن، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول میں خادم تھے، انسان نے پیشاب کیا تو پیشاب جس جگہ سے کرتے ہیں چاہے مرد یا عورت ہو اس کو پانی سے اچھی طرح سے دھویا جائے، پانی نہ ملے تو کیا کرنا ہے، وہ اس کی روایتیں آگے آئے گی انشاءاللہ، وہاں پر اس کی وضاحت کی جائے گی۔ اگلی روایت 80 نمبر کی روایت، وعن المغیرۃ بن شعبۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خذ الاداء، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتقوا اللاعنین، کہ دو ملامت کرنے والی یعنی لعنت کرنے والی جگہ سے بچو۔ بچو مطلب، اس کی وضاحت انشاءاللہ ساری روایت پیش کر کے کرتا ہوں۔ الذی یتخلى فی طریق الناس
وہ دو جگہ کون سی ہے جو لعنت کرنے والی وہ ہے جہاں پر پیشاب پاخانہ کیا جائے عام لوگ کے راستے میں, عام لوگ کے راستے میں یعنی جو راستہ چلنے والا ہے, او فی ظلہم یا پھر ان کے سائے میں یعنی جہاں پر سایہ حاصل کیا جاتا ہے وہاں پر. یہ مسلم شریف کی روایت ہے. اور ایک دو روایت ابو داؤد نے کچھ زیادہ کیا. عن معاذ, حضرت معاذ سے روایت ہے, والمواردہ, اور حضرت معاذ کی روایت جو ابو داؤد کے اندر اس کے الفاظ موارد بھی ایک لفظ آیا ہوا ہے. تیسری جگہ جہاں پر پیشاب پاخانہ نہیں کرنا ہے وہ کون سی جگہ ہے؟ وہ ہے جہاں سے لوگ پانی لیتے ہیں, یعنی لوگ کے پانی لینے کی جگہ. ولفظہ, اور ابو داؤد کی جو روایت حضرت معاذ سے ہے اس کے الفاظ کیا ہے؟ اتقوا الملاعن الثلاثہ, کہ تین ایسی جگہ سے بچو جہاں جو ملامت اور لعنت کرنے والی. البرازہ فی المواردی, کہ گھاٹوں پر یعنی ایسی جگہ جہاں پر انسان جہاں سے پانی لیتا ہے ایسی جگہ پر پیشاب پاخانہ کرنے سے. وقارعت الطریقی, اور عام چلنے والے راستے. وذلی, اور سائے میں. امام احمد نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے یہ الفاظ, او نقع ماء, یا پھر شاف شفاف, جہاں پانی موجود ہے وہاں پر. لیکن ان یہ دونوں روایت جو ہے اس کے تعلق سے محدثین نے کہا ضعیف ہے. ایک اور روایت طبرانی کی, النہی عن قضاء الحاجۃ تحت الاشجار المثمرۃ وضفۃ النہر الجاری من حدیث ابن عمر بسند ضعیف, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ایک روایت طبرانی میں نقل کیا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے قضاء حاجت سے یعنی پیشاب پاخانہ کرنے سے پھلدار درخت کے نیچے اور جاری نہر کے نیچے. اب یہ ساری کی ساری روایت ایک جگہ جمع کر دی جائے تو پانچ جگہ بنتی ہے جہاں پر پیشاب پاخانہ کرنے سے منع کیا گیا. اور وہ پانچ جگہ وہ کون سی ہے جہاں منع کیا گیا ہے؟ وہ پانچ مقامات جہاں پر پیشاب پاخانہ سے منع کیا گیا ہے وہ ہے ایک عام راستہ جہاں پر لوگ چلتے ہیں, اور سایہ دار جگہ, اور پھل ایسا پکے ہوئے پھل والا پیڑ اس کے نیچے, اور جاری نہر کے نیچے, اور ایک جگہ جاری ایسی جگہ جہاں سے لوگ پانی لیتے ہیں. یہ پانچ جگہ ایسی جہاں پر قضاء حاجت سے منع کیا گیا. اب جو دو کے الفاظ ہیں جس کے اندر وہ روایت مسلم شریف کی روایت ہے, اور باقی جو الفاظ کے ساتھ روایتیں موجود ہیں تین الفاظ والی, اس کی تعلق اس کے تعلق سے کہا گیا کہ اس کے سند میں ضعف ہے. لیکن سند میں ضعف ہونے کے باوجود بھی یہ تین جگہ ایسی ہے جہاں پر یقینی طور پر پیشاب پاخانہ کرنے سے عام لوگوں کو تکلیف پہنچ سکتی ہے, اور لوگ وہاں پر سے گزریں گے تو برا بلا کہیں گے, لعن طعن کریں گے. تو اس حساب سے معنوی طور پر دیکھا جائے تو وہ ساری چیزیں بھی بچنے کے ہی جگہ میں داخل ہوتی ہے. اب بات یہ آتی ہے اتقوا اللعنین, یعنی لعنت کرنے والی جگہ سے بچو, یعنی انسان جب ان پانچ جگہوں پر پیشاب پاخانہ کر کے جائے گا, مثلا کسی درخت کے نیچے کوئی سایہ لینے بیٹھے گا, اب وہاں دیکھے گا وہاں پیشاب پاخانہ کیا ہوا ہے تو انسان کو برا معلوم ہوگا, اور انسان کے زبان سے بے ساختہ گالی گلوچ یا کچھ بھی الفاظ نکل سکتے ہیں, یا انسان لان تان کرے گا, بہت برا بلا کہے گا. ہمارا اپنا ہی معاملہ دیکھیے, جب کبھی ایسا معاملہ آتا ہے تو ہماری زبان خاموش نہیں رہتی. اور پانی لینے کی جگہ جہاں پر انسان پانی لینے جاتا ہے, پانی استعمال کرے گا پینے کے لیے یا کسی چیز کے لیے, وہاں ایسی گندی جگہ پڑی ہو تو کیسے انسان چپ رہ سکتا ہے؟ وہاں لعنت ضرور کرے گا. اب اتقو بچنا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر پیشاب پاخانہ نہ کیا جائے, وہاں پیشاب پاخانہ کرنے سے بچا جائے, یہ مطلب ہے. تو ساری روایت کو سامنے رکھتے معلوم ہوا کہ پانچ چیزیں ایسی جگہ ایسی ہے جہاں پر پیشاب پاخانہ نہ کیا جائے, اس کے علاوہ جگہ انسان مناسب جگہ دیکھ کر کے پیشاب پاخانہ کرے. اب ایک بات اور شارحین نے لکھی کہ کچھ جگہ ایسی ہوتی ہے جو کسی زمانے میں وہ سڑک ہوا کرتی تھی, بعد میں ایسا ہوتا ہے وہ سڑک کینسل ہو گئی, تو وہاں پہ اگر کرنا چاہے تو انسان کر سکتا ہے. حالیہ چلنے والی سڑک کے اوپر یا اس کے کنارے بیٹھ کر پیشاب پاخانہ کیا جائے. دیہات وغیرہ کے اندر آج بھی یہ معمول ہوتا ہے کہ اکثر سڑک کے کنارے بیٹھ کر اپنے بچوں کو پیشاب پاخانہ کروا دیا جاتا ہے, یا پھر خود بھی انسان رات کے اندھیرے میں چلا گیا پیشاب پاخانہ کر لیا. تو یہ ساری جگہوں پر پیشاب پاخانہ کرنا منع ہے, بچنا چاہیے. اگلی روایت 82 نمبر روایت, وعن جابر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا تغوت الرجلان فليتوار
وَارَ كُلَّ وَاحِدٍ مِنْهُمَا عَنْ صَاحِبِهِ وَلَا تَحَدَّثَا فَإِنَّ اللَّهَ يَمْقُتُ عَلَى ذَلِكَ رواه احمد وصححه ابن السكن وابن القطان وهو معلول. دیکھیں روایت حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب دو آدمی پیشاب پاخانے کے لیے جائے تو چاہیے کہ ان میں سے ان دونوں میں سے ہر ایک دوسرے سے پردہ کر لے چھپ جائے اور آپس میں دونوں گفتگو نہ کرے. وَلَا تَحَدَّثَا آپس میں دونوں گفتگو بات چیت نہ کرے. فَإِنَّ اللَّهَ يَمْقُتُ عَلَىٰ ذَلِكَ کہ اللہ رب العالمین جو اس پر یعنی آپس میں گفتگو کرتا ہے تو ایسا کام کرتا ہے اس سے اللہ ناراض ہوتا ہے. یہ روایت کو امام احمد نے نقل کیا ہے اور اسے صحیح قرار دیا ابن سکن نے اور ابن قطان نے بھی, اور اس کے تعلق سے ابن قطان نے کہا وہ معلول اور اس کے اندر معلول بھی کہا ہے. یہ روایت کو معلول قرار دینے کی وجہ یہ اکرمہ بن یحییٰ بن ابی کثیر جو اس روایت کے اندر موجود اس کی وجہ سے اس کو معلول قرار دیا ہے, لیکن امام بخاری رحمہ اللہ امام مسلم رحمہ اللہ نے بھی اس حدیث سے استدلال کیا ہے اور اجتہاد کیا ہے, تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ علت کی جو اس کے اندر موجود تھی وہ چیز وہاں سے نکل جاتی ہے. اس روایت کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو پیغام دیا ہے وہ یہ ہے کہ جب دو انسان کہیں پیشاب پاخانہ کے لیے کہیں سفر میں ہو ضرورت پیش آ جائے تو آج کل ہوتا ہے کہ دو تین لوگ ساتھ میں کھڑے ہو جاتے ہیں اور کھڑے کھڑے پیشاب کرتے ہیں ایک دوسرے کو دیکھتے رہتے ہیں, نہیں بلکہ آڑ لینی ہوگی کسی بھی چیز کی آڑ لیا جائے پھر پیشاب پاخانہ کیا جائے اور آپس میں گفتگو کرنے سے پرہیز کرنا چاہیے. کیونکہ اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی بتلائی گئی کہ جو آپس میں گفتگو کرتے ہیں پیشاب پاخانہ کرتے وقت تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ رب اللہ ناراضگی بتلائی گئی, تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ سختی کے ساتھ منع کرنا ہوا. کیونکہ ایک اصول بتایا جاتا ہے کہ جب اللہ کے ناراضگی کا لفظ آئے تو سمجھیے وہ چیز حرمت دلالت کرتی ہے. اگلی روایت 83 نمبر کی روایت, وعن ابی قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یمسن احدکم ذکرہ بیمینہ وهو يبول ولا يتمسح من الخلاء بيمينه ولا يتنفس في الإناء متفق عليه واللفظ للمسلم. حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ حدیث کے راوی انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اپنے شرمگاہ کو داہنے ہاتھ سے نہ چھوئے اس حال میں وہ پیشاب کر رہا ہو, اور آگے فرمایا کہ اپنے داہنے ہاتھ سے پیشاب پاخانہ کے بعد استنجا یعنی دھوئے بنا, اور آگے کہا کہ اپنے پانی پینے کے برتن میں سانس نہ لے. یہ بخاری مسلم کے الفاظ اور مسلم کے بھی الفاظ ہے. اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تین باتیں بتلائی. ایک بات یہ کہی کہ جب پیشاب پاخانہ یا پیشاب کرے عمومی طور پر تو اپنی شرمگاہ جو برد حضرات اپنے دانے ہاتھ سے نہ پکڑ کے بائیں ہاتھ سے اس کو پکڑے رکھیں. پکڑنے کی وجہ یہ ہے کہ جب پیشاب نکلتی ہے تو اس کے اندر فورس زیادہ ہوتا ہے تو شرمگاہ کے ادھر ادھر جانے سے پیشاب کے چھیٹے انسان کے اوپر آ سکتے ہیں, اور چھیٹے جب آئیں گے تو اس کی وعید کی روایت آگے آ رہی ہے وہاں پر انشاءاللہ اس کی وضاحت کی جائے گی. اور جب دھلنے کا معاملہ آتا ہے یا پتھر سے اس شرمگاہ سے استنجا کا معاملہ آتا ہے تو بائیں ہاتھ کے استعمال کیا جائے, الٹے ہاتھ کے استعمال کیا جائے, اسی سے دھویا جائے یعنی داہنے ہاتھ سے پانی گرایا جائے اور بائیں ہاتھ سے اپنے شرمگاہ کو صاف کیا جائے. اور جب استنجا کا یعنی ڈھیلے سے جب استنجا کی جاتی ہے تو اپنے بائیں ہاتھ سے اس کو کیا جائے. اور ایک بات بتلائی گئی جو اس حدیث اس باب سے خارج ہے لیکن حدیث کا ایک جز ہے اس لیے یہاں پر محدثین اور شارحین نے اس کو بیان کیا ہے, وہ یہ ہے کہ برتن میں سانس نہ لیا جائے, پانی پینا پانی پیتے ہوئے برتن سے باہر سانس لیا جائے. برتن میں سانس لینے کا ایک نقصانات ہے, بہت سارے نقصانات اس کے ہیں, وہ نقصانات طبی طور پر بھی دنیاوی اعتبار سے بھی اور نقصان یعنی کئی طرح کے جراثیم اس کے اندر جائیں گے, اور جب جراثیم باہر آتا ہے پھر اندر اگر جاتا ہے تو نقصان پہنچاتا ہے, تو اسی لیے جراثیم کو اندر واپس پہنچانے سے بچنے کے لیے کہا گیا تھا کہ جب پانی پیے تو سانس برتن سے باہر لے اس کے بعد پھر دوبارہ دوسرا گھونٹ لگائے. اگلی روایت
84 نمبر کی. وعن سلمان رضی اللہ تعالی عنہ قال لقد نهانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان نستقبل القبلۃ بغائط او بول او ان نستنجی بالیمین او ان نستنجی باقل من ثلاث احجار او ان نستنجی برجیع او عظم. رواہ مسلم. حضرت سلمان رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں کہ انہوں نے بیان کیا لقد نہانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے رسول نے ہم کو بنا کیا کہ ہم قبلے کی طرف متوجہ یعنی اپنا منہ پیشاب پیخانہ کے وقت قبلے کی طرف کریں یا پھر ہمیں یا ہم استنجا اپنے دائیں ہاتھ سے کریں یعنی سیدھے ہاتھ سے پیشاب پیخانہ کے بعد دھلنا دائیں ہاتھ سے کریں یا پھر ہم تین پتھر سے یعنی تین ڈھیلے سے کم میں تین پتھر یا تین مٹی یا تین ڈھیلے سے کم میں ہم استنجا کریں اس سے منع کیا گیا یا پھر ہم گوبر سے یا ہڈی سے استنجا کریں اس سے منع کیا گیا. یہ مسلم شریف کی روایت ہے اور اس کے اندر جن چیزوں سے پیشاب پاخانہ کے وقت جو نہیں ہے اس کا اس میں تذکرہ آیا ہے جو آپ کے سامنے ترجمہ میں واضح ہو چکا. اگلی روایت دیکھتے ہیں 85 نمبر. وَلِلسَّبْعَةِ مِنْ حَدِيثِ أَبِي أَيُّوبٍ. سبعات سے مراد جو جتنی کتابیں آتی ہیں بخاری مسلم اور سنن کی جتنی کتابیں ہیں وہ ساری کی ساری کتابوں میں روایت موجود ہے. وعن ایوب رضی اللہ ابی ایوب رضی اللہ تعالی عنہ لا تستقبل القبلۃ بغائط او بول ولا تستدبروها ولكن شرقوا او غربوا. اس کے اندر ایوب رضی اللہ تعالیٰ نے روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم پیشاب پاخانہ کے وقت قبلے کی طرف منہ نہ کرو اور اپنا پیچھے کا حصہ بھی قبلے کی طرف نہ کرو لیکن مشرق و مغرب طرف کرو. اب مشرق و مغرب طرف کرنے کا کیا مطلب رکھتا ہے؟ ہمارا قبلہ تو پشچم کی طرف ہے جو مغرب میں پڑتا ہے تو ہم مغرب کی طرف اگر ہمارا اگلا پچھلا کریں گے تو کیسے ہوگا؟ تو محدثین اور شارحین نے کہا کہ یہ روایت مدینہ والوں کے لیے خاص ہے کہ اہل مدینہ سے کہا گیا کہ جب تم پیشاب پاخانہ کرنے کی حاجت ہو تو مشرق اور مغرب طرف اپنا رخ کر لیا کرو بلکہ جنوب شمال میں نہ کرو. اور ہمارے لیے ہے کہ ہم جنوب اور شمال میں کریں مشرق مغرب میں ہم نہ کریں. اس کا ادھر کریں گے یا ادھر کریں گے تب بھی ہمارا پیچھے کا حصہ آگے کا حصہ قبلے کی طرف پڑے گا. اس کے اندر ایک چیز اور بیان کی جاتی ہے کہ ایک حدیث میں آپ پیش کر کے بات واضح کر دوں. ایک روایت پیش کی جاتی ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک روز میں اپنی ہمشیرہ یعنی آپ کی بہن حفصہ بنت عمر رضی اللہ عنہ کے حجرہ کی چھت پر کسی ذاتی کام سے گیا تو میں نے کیا دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کہ آپ قضاء حاجت فرما رہے تھے اس وقت آپ کا رخ یعنی آپ کا منہ شام کی طرف تھا اور پشت بیت اللہ کی جانب یعنی آپ کا پیچھے کا حصہ جس حدیث کے اندر منع کیا گیا اس سے پہلے میں کہ اپنی پیٹھ کو قبلے طرف نہ کیا جائے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ قبلے کی طرف تھی اور آپ کا چہرہ شام کی طرف تھا. تو اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اوپر کی روایت میں ہمیں معلوم ہوا کہ قبلے کی طرف ہم نہ منہ کریں گے نہ پیچھے کا حصہ کریں گے پیشاب پاخانے وقت اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذاتی فعل ہے اس کے تعلق سے بیان کیا گیا کہ آپ نے اس طرح سے کیا تھا. اب یہاں پر محدثین اور شارحین نے یہ بات بتلائی کہ اگر کہیں خالی جگہ میں ہو جنگل کے اندر ہو کھیت کھلیان میں ہو جہاں پر کوئی بند جگہ نہ ہو تو وہاں پر قبلے کی طرف منہ کرنے سے اور پیٹ کرنے سے بچا جائے لیکن اگر ہم کہیں بند کمرے کے اندر ہو تو وہاں پر ہم جس طرح بھی چاہے پیشاب پاخانہ کر سکتے ہیں وہاں پر رومانیات نہیں آتی ہے. ایک اور بات ایک اصول بیان کیا جاتا ہے کہ جب قولی حدیث اور فعلی حدیث میں تکرار اور تعارض آ جائے تو قولی حدیث کو ترجیح دی جائے گی. قولی حدیث کیا ہے؟ حضرت ایوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جو یہ قولی ہے کہ اس کے اندر کہا گیا لا تستقبلوا القبلۃ کہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان سے قول سے کہا کہ تم قبلے کی طرف اپنی پیٹ نہ کرو اور اپنا منہ بھی نہ کرو جب پیشاب پاخانہ کے وقت ہو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا ہے یہ فعلی ہے. تو قولی اور فعلی میں جب تعارض ہوتا ہے تو قولی حدیث کو ترجیح ملتی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو منع کیا ہے اس کو ترجیح دیتے ہوئے آج بھی الحمدللہ بند جگہ کے اندر بھی اس کا اہتمام کیا جاتا ہے
کہ قبلے کی طرف نہ پیٹ کیا جائے نہ منہ کیا جائے. لیکن اگر ایسا کبھی معاملہ آ جائے کوئی کر لیتا ہے تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ گنہگار نہیں ہوگا بلکہ احتیاط ضروری ہے. اگلی روایت عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہما عنہا ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اتى الغائط فليستتر, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں عائشہ بیان کرتی ہے کہ جو بھی شخص پیشاب پاخانے لے آئے وہ چاہیے کہ وہ پردہ کر لے, یعنی ستر پوشی ضروری ہے. ابو داؤد نے اس کو روایت کیا ہے. اگلی روایت 87 نمبر کی وعنہا عائشہ سے روایت ہے ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا خرج من الغائط قال غفرانک, کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیشاب پاخانہ سے فارغ ہوئے نکلتے تھے تو آپ کہتے غفرانک, کہ اللہ تو مجھے معاف فرما. یہ مصدر بھی ہو سکتا ہے اور یہ مفعول مطلق بھی ہو سکتا ہے, یعنی اللہ میں تجھ سے بخشش طلب کرتا ہوں بخشش, تو اللہ تو مجھے معاف فرما, اس کا ترجمہ سب سے بہتر یہ ہے. تو غفرانکا کا لفظ جو ہے اس کو ہر کسی کو چاہیے پیشاب پاخانہ کے بعد اس لفظ کو کہے. اس کی کئی ایک توجہ بیان کی گئی ہے, وقت نہیں ہے ہر چیز کو واضح کرنے کا, لیکن یہ طریقہ اللہ علیہ وسلم کا ہے, ہم اس کو کرنا چاہیے. یہ روایت جسے پانچ کتابوں کے اندر نقل کیا, بخاری مسلم کے علاوہ پانچ کتابوں میں روایت موجود ہے, اسے امام حاتم نے امام حاکم نے صحیح قرار دیا. اگلی روایت 88 نمبر کی وعن ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال اتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم الغائط فامرنی ان اتیہ بثلاثة احجار فوجدت حجرین ولم اجد ثالثا فاتیته بروثة فاخذهما والقى الروثة وقال انها رکس. دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا, یعنی عبداللہ مسعود کہتے ہیں مجھے حکم دیا, حضرت عبداللہ ابن مسعود روایت کرتے ہیں کہ اتن نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیشاب پاخانے لے آئے, تو جب آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے حکم دیا کہ میں تین پتھر لے کر آؤں, یعنی تین ڈھیلے لے کر آؤں, تو میں نے دو ڈھیلے پائے, دو پتھر پائے اور ایک نہیں پایا, تیسرا نہیں پایا. تو حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں گوبر لے کر چلا آیا, سوکھا گوبر, یعنی گوبر کہتے ہیں یہ جانور جو بھینس گائے وغیرہ جو لیٹرین کرتے اسے گوبر کہا جاتا ہے. فاخذهما والقى الروثة, تو ان دونوں کو یعنی دونوں پتھر کو لیا اور گوبر جو تھا سوکھا کو اس کو پھینک دیا. وقال, اور کہا ان رکسن, یہ تو خود ناپاک ہے. اخرجہ البخاری, یو بخاری نے اس کو نقل کیا ہے امام بخاری نے, اور اس کو امام احمد اور دارقطنی نے زیادہ کیا, وہ کیا ہے اثنتی اعتنی بغیرہا, یعنی اس کے اندر الفاظ جو امام احمد اور دارقطنی کے اندر ہے وہ کہا کہ مجھے لیے اس کے علاوہ لے کر آؤ, یعنی یہ جو گوبر لے کر آؤ اس کو چھوڑ دو اور اس کے علاوہ پتھر اور لاؤ, یعنی معلوم ہوا کہ تین پتھر یعنی تین مٹی کے ڈھیلے سے اور مٹی سے بنا ہوا جو پتھر ہوگا اس سے استنجا کیا جائے گا. استنجا کا مطلب یہ ہے کہ تین اگر پیشاب پاخانہ انسان نے کیا ہے تو وہ تین پتھر سے اس جگہ جہاں سے پیشاب نکل رہی ہے اس جگہ پر اس کو لگا کر کے وہ صاف کرے گا. اور ایک بات اس سے معلوم ہوئی کہ گوبر جو ہے یہ بذات خود پاک کرنے والی چیز نہیں ہے اور بذات خود بھی پاک نہیں ہے, تو اس کے اندر پاک کرنے کی صلاحیت پیدا ہو نہیں سکتی. اگلی روایت نواسی نمبر کی وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا ان نستنجی بعظم او روث وقال انہما لا یطہران, جو پچھلی روایت سے اس کا تعلق کچھ ہے. حضرت ابو ہریرہ اس کے راوی ہے کہ انہوں نے کہا کہ یقینا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہڈی سے اور گوبر سے استنجا کرنے سے, اور آگے فرما انہما لا یطہرانی, کہ وہ دونوں پاک کرنے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں, وہ دونوں پاک نہیں کر سکتے ہیں. اسے دارالقطنی نے روایت کے اسے صحیح قرار دیا ہے. اگلی روایت ایک اس کے تعلق سے امام بیقی نے روایت نقل کی ہے کہ ایک دفعہ حضرت ابو رضی اللہ تعالی عنہ سے سوال کیا, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول سوال کیا کہ رسول اللہ
ہڈی اور گوبر سے استنجا نہ کرنے کی کیا حکمت ہے؟ ہڈی اور گوبر سے استنجا نہ کرنے کی کیا حکمت ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ناصبین کے علاقے سے جنوں کا ایک وفد میرے پاس آیا اور انہوں نے مجھ سے خوراک کے متعلق استفسار یعنی پوچھا، تو اللہ رب العزت کے حضور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کیا، اللہ ان کو ہڈیوں اور گوبر وغیرہ سے خوراک دستیاب ہوتی رہے، یعنی اس سے ان کو خوراک ملتی رہے، لہٰذا اللہ کے وسلم کی دعا قبول ہوئی، یہ ان کی خوراک ہے، اسے گندا نہ کرو۔ بظاہر تو اس سے ہی معلوم ہوتا ہے کہ ہڈی اور یہ لید اور گوبر وغیرہ بذات خود ان کی خوراک ہے، در حقیقت ایسا نہیں ہے، بلکہ بہت سے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یہ ان کی خوراک ہے، نہیں، بلکہ ان کی خوراک نہیں ہے، بلکہ اللہ رب العالمین نے قدرتی طور پر اس کے اندر ایک چیز اللہ کی جانب سے اس کے اوپر کوئی ان کے لیے کوئی غذا اللہ تعالیٰ نے بنا دی ہے، یعنی اس ہڈی کے اوپر جب ہم گوشت کھا لیتے ہیں پھر پھینک دیتے ہیں، اس ہڈی کے اوپر اللہ رب العالمین نے اس کو اس کے اندر ان کی خوراک متعین کر رکھی ہے، یہ اور گوبر جو ہوتا ہے اسی گوبر کے اوپر یا پھر اس گوبر کے کھانا بنانے کے لیے استعمال کرنے کی وجہ سے یا پھر کسی بھی اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے ان کی غذا کا ذریعہ بنا رکھا ہے۔ آئیے اگلی روایت، حضرت ابو حدیث کے راوی 90 نمبر کی روایت ہے اس کتاب کی، قال رسول اللہ وسلم استنزہو من البول فإن عامۃ عذاب القبر منہ، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پیشاب کے چھینٹے سے بچو، پیشاب سے بچو یعنی پیشاب کے چھینٹے سے بچو، فإن عامۃ عذاب القبر منہ، یقیناً قبر کا عذاب عام طور پر اسی سے ہے۔ ایک روایت بڑی مشہور ہے کہ اللہ علیہ وسلم گھوڑے لے کے جا رہے تھے اور ایک قبر کے اوپر گھوڑا بت کا، اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر کھجور کی ٹہنی لگائی وہاں پر اور کہا کہ جانتے اس میں کون ہے؟ وہ ہے جو پیشاب کے چیٹے سے نہیں بچتا تھا۔ تو چیٹے کے پیشاب کے چیٹے سے نہ بچنے والے کو قبر میں عذاب ہوتا ہے، تو اس لیے پیشاب کے چیٹے سے بچا جائے۔ دارالقطنی نے اس کو روایت کیا، امام حاکم نے بھی، اور اکثر و عذاب القبر من البولی، اور یہ بھی آگے الفاظ امام حاکم کے کہ قبر کا عذاب اکثر بیشتر پیشاب کی وجہ سے، پیشاب کے چھینٹے کی وجہ سے ہوگا، اس کی سند صحیح قرار دی۔ تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ پیشاب کے چھینٹے سے بچنا چاہیے، بہت سارے لوگ نادانی کرتے ہیں اور نہیں بچتے ہیں، اس سے پہلے کی روایت کے اندر یہ ہے کہ اپنی شرمگاہ کو بائیں ہاتھ سے پکڑ لے، تو اسی لیے کہا گیا تاکہ پیشاب کے چھینٹے انسان کے اوپر نہ گرے۔ پہلے جو اللہ کے رسول کی شریعت سے پہلے لوگوں میں جب پیشاب کے چھینٹے پڑ جاتے تھے تو چمڑی کاٹ لی جاتی تھی، یہاں تک کہ سختی تھی، لیکن اللہ کے رسول وسلم کی اس امت پر اتنی سختی نہیں ہے، بلکہ جہاں پیشاب کے چھینٹے لگ جائے اس کو دھو لے، صاف کر لے، لیکن بہتر ہے بچا جائے۔ اگلی روایت 91 نمبر کی روایت ہے، دو تین روایت اور ہے پھر بات ختم کرتا ہوں۔ وعن سراقۃ بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال علمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الخلاء ان نقعد علی الیسرى وننصب الیمنى، رواہ البیہقی بسند ضعیف۔ حضرت سراقہ بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہم کو سکھلایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم دی، سکھلایا، فی الخلاء، بیت الخلاء کے تعلق سے، یعنی پیشاب پخانہ کس طرح کرنا چاہیے اس کے تعلق سے بتلایا، ان نقعد علی الیسرى، کہ ہم اپنے بسرا کہتے ہیں اس طرف کے بائیں طرف کے پیر کو، بائیں طرف کے پیر پر ہم زور دے کر بیٹھ جائیں، یعنی اکڑو جب بیٹھیں گے تو ادھر کا جو پیر ہے بائیں طرف کا اس کو نیچے چپکا دے، زمین پر چپکا کر اس پر پورا زور دے دیا جائے، اور وننصب الیمنا، اور اپنے اس طرف کا جو پیر ہے دائیں پیر اس کو ایسے کھڑا کیا جائے، جیسے پیر سیدھا رکھا جاتا ہے، جیسے زمین ہے اور زمین پر پیر ایسے رکھا جاتا ہے، تو ایسے نہ رکھ کر کے دائیں پیر کو ایسے کھڑا کر دیا جائے اور بائیں پیر کو ایسے جمع دیا جائے۔ جب بائیں پیر سے جمایا جائے گا اور دائیں پیر ایسے کھڑا کیا جائے گا تو ظاہر سی بات ہے پورا وزن ادھر کے بائیں پیر پر آئے گا۔ یہ روایت بظاہر تو سند کے اعتبار ضعیف ہے، لیکن شارحین و محدثین نے کہا کہ اس روایت کے اندر بہت ہی ساری حکمتیں رکھی ہوئی ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود ایک حکیم تھے، اور حکمت بھری باتیں یہ ہے کہ جب اس پوزیشن میں انسان بیٹھے گا تو اس کو پیشاب اور پاخانہ میں بڑی آسانی ہوگی اور بڑی سہولت کے ساتھ پیشاب پاخانہ ہو جائے گا۔ اور ایک بات یہ لکھی ہے کہ انسان کا جو معدہ ہوتا ہے، معدہ جس جو اس کے پیشاب پاخانے کا جو نکالنے کا ذریعہ ہے،
اس کے تعلق سے بتلایا کہ وہ بائیں طرف ہوتا ہے, بائیں طرف یعنی اس طرف ہوتا ہے, تو جب ادھر زور دیا جائے گا تو پیر پیٹ سے دبک جائے گا اور ادھر کا حصہ جب آزاد ہوگا تو پیشاب پاخانوں کو نکلنے میں بڑی آسانی اور سہولت ہوگی, اور اس کا بڑا فائدہ یہ ہے کہ کسی بھی طرح کے قبض اور دیگر جو بیماریاں آج کل چل رہی ہے وہ ساری کی ساری بیماری سے انسان محفوظ رہ جائے گا اور بآسانی اس کو فضلہ کرنے میں اور بڑی آسانی کے ساتھ پیشاب پاخانہ کرنے میں آسانی ہوگی. یہ طریقہ اپنایا جائے, اور یہ طریقہ حکمت سے خالی نہیں ہے. بہت سارے احباب اس طریقے کو نہیں جانتے ہیں, وہ آج یاد رکھ لے کہ یہ طریقہ بالکل اس کو اپنایا جائے تو انشاءاللہ بڑا فائدہ ہوگا. اگلی روایت, بانو نمبر روایت, وعن عیسی بن یزداد عن ابیہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا بال احدکم فلینثر ذکرہ ثلاث مرات, رواہ ابن ماجہ بسند ضعیف. حضرت عیسیٰ بن یزداد روایت کرتے ہیں, وہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا بال احدکم, جب تم میں سے کوئی شخص پیشاب کے لیے جائے یا پیشاب کرے تو فلینثر ذکرہ ثلاث مرات, تو تین مرتبہ اپنے شرمگاہ کو جھاڑ لے, یعنی اچھے سے اس کو جھاڑا جائے. اپنے بائیں ہاتھ سے شرمگاہ پکڑی ہوئی پیشاب کی تو اس کے دو سوتنا کہتے ہیں کہ یہ شرمگاہ کو اس طرح سے سوتا جائے یا ویسے اچھے جھاڑا جائے. تو اس روایت کے اندر ابن ماجہ کی روایت کو سردن ضعیف قرار دیا, لیکن اس کے تعلق سے شارحین اور محدثین نے کہا کہ یہ تین مرتبہ سوتنا اور جھاڑنا یہ کسی فائدے سے خالی نہیں ہے. وجہ یہ ہے کہ پیشاب اور کے جو اس کا عضو ہے, زکر ہے, شرمگاہ ہے, اس کے اندر کچھ قطرہ اگر باقی رہ جاتے ہیں تو بعد میں وہ پیشاب کے قطرے نکل کر کپڑے میں لگنے کے امید ہے اور امکان ہے, تو پیشاب کے قطرے لگنے سے عذاب ہوتا ہے. اس لیے روایت ضعیف ضرور ہے, لیکن وہ روایت جتنی بھی شرم پیشاب کے قطرے سے بچنے والی روایت ہے, چھیٹے سے بچنے والی روایت ہے, وہ ساری کی ساری روایت کو سامنے رکھ کر کے تائید ہوتی ہے کہ پیشاب کے چھینٹے نکلنے سے عذاب ہو سکتا ہے, اس لیے اس طرح سے کر لیا جائے. اور ایک چیز یہ ہے دنیاوی اعتبار سے, طبی اعتبار سے, کہ جب پیشاب کے قطرے اندر رہ جاتے ہیں اس سے تیزاب ہوتا ہے, وہ تیزاب سے شرمگاہ میں تکلیف ہوتی ہے اور بڑے نقصان ہوتے ہیں. اور آج کل عمومی طور پر لوگ شکایت کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں, سوال کرتے ہیں کہ نماز کے حالت میں کچھ قطرے نکل جاتے ہیں, پیشاب کے کچھ قطرے ان کے سجدہ میں جاتے وقت, رکوع میں جاتے وقت جب زور پڑتا ہے شرمگاہ پر تو قطرے باہر نکل جاتے ہیں. اس کی وجہ یہی ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ پیشاب کرتے وقت شرمگاہ کو تین مرتبہ اچھے جھاڑا نہیں جاتا, ویسے پانی گرا کر کے دھل کر کے اس کے چلے آتے ہیں. تو یہ طریقہ نہیں ہے, پیشاب جب کر لے تو شرمگاہ کو اچھی طرح جھاڑ لیا جائے, اس کے بعد پانی سے اس کو اچھے دھویا جائے, پھر اس کے بعد آیا جائے, تو انشاءاللہ ایسی نوبت نہیں آئے گی. اس باب کی آخری روایت 93 نمبر روایت ہے, وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم سأل اہل قوبائی فقال ان اللہ یثنی علیکم. حضرت ابن عباس روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل قوبہ سے, یعنی قوبہ والے جو قوبہ میں رہنے والے, ان سے سوال کیا, کہا ان اللہ یثنی علیکم, کہ اللہ تعالیٰ تمہاری تعریف بیان کر رہا تھا, تمہاری تعریف کر رہا تھا, کیا وجہ ہے؟ فقالوا, تو لوگوں نے کہا انا نتبع الحجارۃ الماء, کہ یقیناً ہم پتھر کے استعمال کے بعد پانی کا استعمال کرتے ہیں, یعنی پتھر سے ڈھیلے سے ہم استنجا کر لیتے ہیں, پھر پانی بھی اس آدمی لیتے ہیں. تو اسے امام بزار نے روایت کیا ہے سند ضعیف سند کے ساتھ, اس کی اصل ابو داؤد کے اندر, ترمذی کے اندر موجود ہے, اور اسے امام ابن خزیمہ نے اس کو صحیح بھی قرار دیا ہے. حضرت ابو ہریرہ کی حدیث سے ہے بدون ذکر الحجارہ, اور وہ روایت کے اندر پتھر کا ذکر نہیں ہے, یعنی اس روایت کے اندر صرف اتنا ذکر ہے کہ پانی سے وہ استنجا کرتے تھے, تو اس سے اللہ تعالیٰ نے ان کی تعریف بیان کی ہے. یعنی دو سند سے ہے, ایک سند سے روایت ضعیف ہے, دوسرے سند کے ساتھ یہ روایت صحیح ہے. تو اس سے معلوم ہوا کہ افضل طریقہ یہ ہے کہ استنجا کرنے کے لیے اگر مٹی یا ڈھیلا مل جائے تو اس کا بھی استعمال کرے, پھر پانی کا بھی استعمال کرے, صرف اس پہ اکتفا نہ کرے. اگر پانی نہیں ملتا ہے تب جا کے صرف پتھر اور ڈھیلے سے استنجا کر کے کافی ہو جائے گا. تو یہ پورا کا پورا باب جو استنجا اور پیشاب پاخانے تعلق سے تھا, اور کس طرح سے اس کو دھویا جائے, صاف کیا جائے, اس کے تعلق سے تھا. اس کے اندر ایک بات یہ بتلانا ہے کہ یہ استنجا پتھر وغیرہ سے یہ کب ہے, جب انسان کسی مجبوری میں پڑ جائے, یعنی اگر پانی کا امکان نہ ہو تب جا کے ایسا کیا جائے گا. پانی امکان ہو تو پانی سے دھونا ہوگا, یا پھر کوئی ایسی مجبوری آ گئی کہ پانی کا وہاں لگانا غیر مناسب ہے اور پانی لگانے سے نقصان پہنچ سکتا ہے, تب جا کر کے استنجا
पत्थर से कर लिया जाएगा। अब वो पत्थर जो पहाड़ के निकलते हैं वो पत्थर नहीं बल्कि मिट्टी के बने हुए ढेले और मिट्टी के बनी हुई जितनी भी पत्थर है उसका इसके अंदर शुमार होगा। तो इन सारी बातें उम्मीद है कि जो हमारे माशरे में आने वाले सवालात इस संज्ञा के ताल्लुक से हैं उसके लिए काफ़ी हो जाएंगे इंशाअल्लाह। इसके साथ आज का दर्स इख्तिताम को पहुंचता है और अगला दर्स इंशाअल्लाह अगले सोमवार अल्लाह ने ज़िंदगी बख्शी तो ज़रूर इंशाअल्लाह हाजिर किया जाएगा। अल्लाह ताला में तौफीक अता फरमाए, आमीन। अमल तौफीक अता फरमाए, आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।